बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखवा। संडे का दिन था, आमतौर पर थोड़ा ठंडा होता, लेकिन अब से थोड़ी देर कबल आर्मी चीफ साहब का बड़ा धुआंधार खिताब और बड़ा ही जज्बाती खिताब था। और पूरा कट एंड रेस करके जो 10 दिसंबर को जो आर्मी चीफ ने खिताब किया था ना, उलमा और मशाइख के साथ, जिसमें ताहिर शफी और दीगर ने कहा था कि हम आपके हाथ पे बैत करने जा रहे हैं। सर, उस खिताब के अंदर से बहुत सी चीजें सामने आई हूँ, बहुत से मुहरक़ात बनी, बहुत से पॉइंट्स आप देख सकते हैं। हीट ऑफ द मोमेंट। जी हाँ, आज संडे के दिन उस मौके पर जब बहुत से चैलेंजेस हैं, वो कितना, हाँ, मैं नए डीजी आईएसआई का नाम रिवील हुआ है, बल्कि एक टेस्टर के तौर पर हुआ जी। और वो साहब तो वो है जिनसे मुतल्लिक इमरान खान साहब भी बहुत नाम लेते रहे, और एक खास खास पैगाम भी आते रहे उनके हवाले से। उसकी भी कुछ तफसीर है, लेकिन सबसे पहले स्ट्रीट मूवमेंट जिसका इंतजार किया जा रहा था जी, उसने कुछ समर दिखाए हैं। लेकिन इतना मैं आपको बता दूं, अगर इन टोटों में बट के, इन एहतजाजों के जरिए अगर इस मुल्क के अंदर कोई रिलीफ का तलबगार है ना, तो वो अपनी गलत फहमी दूर कर ले। ये ऐसे नहीं होना। ये ऐसे नहीं होना। इस टाइम एहतजाज की जो पोजीशन है ना, उसको अच्छे से केटर कौन कर रहा है? या इमरान खान साहब के बेटे कर रहे हैं, या इमरान खान साहब की बहनें कर रही है। इंटरनेशनल पूरा उन्होंने मामला संभाला, और कोई शक नहीं कि ओवरसीज पाकिस्तानी उनके साथ सारी चीज़ों को, चाहे अल जजीरा हो, चाहे CNN हो, चाहे स्काई न्यूज़ हो, चाहे इंटरनेशनल यूट्यूबर्स हो, पॉडकास्टर्स हो, उन तमाम के आगे ना वो अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं। कल कहा था ना तारड़ साहब ने एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा था कि पीटीआई एक बार फिर से नाकाम हो गई है। तो शफी जान का जुमला मुझे अच्छा लगा। वो कहते हैं हमें गोलियां ना मारे, हम पर शेलिंग ना करें, और फिर देखें। कोहाट जितने जलसे भी जितने लोग हैं ना, इतने नवाज शरीफ साहब अपने हल्के में निकाल लें तो बड़ी बात है। शफी जान साहब खैर बहुत तगड़े तरीके से इमरान खान साहब का पैगाम बड़ी मेहनत करके वो पहुंचा भी रहे हैं, और उन तमाम चीज़ों को ओन भी करें। और मेरा भी ख्याल है कि उनको पर्सनली इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पूरी पार्टी का होना चाहिए। वो इमरान खान साहब की ट्विटर अकाउंट भी ऑन करते हैं, इमरान खान साहब की कही हुई बातें भी ऑन करते हैं, जो बड़े बड़े लोग नहीं कर रहे। बड़े बड़े लोग नहीं कर रहे, ये शफी जान साहब कर रहे हैं। काफी दलेर आदमी है जी, अक्लमंद, और साथ साथ दलेर आदमी है। तो इस तरह एहतजाज की मुख्तलिफ पोर्शन तो बने हुए हैं। सोहेल आफरीदी साहब ने कल हुक्म मिलते जी स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज इस्लामाबाद से किया, लोगों के एतमाद में लिया। जो मेरे पास खबर है जी, सोहेल आफरीदी ने इस नेक्स्ट वीक में आ रहे हैं लाहौर, उसके बाद उन्होंने जाना है कोयटा, और उसके बाद जाना है उन्होंने कराची। तो अब वो इस मूवमेंट की तैयारियां इस तरह नजर आएंगी। तो सोहेल आफरीदी एक मोमेंटम जरूर बनाएंगे। तो 2 महीने आप कम से कम ले लें, फरवरी के आखिर तक, कि अगर कोई स्ट्रीट मूवमेंट के में बाकायदा तौर पर कोई आएगा तो मामला, तो 1 से 2 महीने लगेंगे, क्योंकि अभी सबको इकट्ठा करना, तैयार करना, ये तो बड़ा मैटर करेगा जी। अच्छा, इस सिलसिले में ना कल सज़ा हुई, मैं बड़ा हैरान था, बड़ा ज़्यादा हैरान था कि भाई अभी तक कुछ हुआ नहीं। और हालांकि सोहेल अफरीदी साहब ने कल कहा भी कि मैं स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करने के लिए आ रहा हूँ। तो फिर अभी मैंने कुछ प्रोटेस्ट देखे, और केपीके के अंदर देखिए, एक तो एहतजाज हो रहा है जी, कौमी कॉन्फ्रेंस हो रही है इस्लामाबाद में केपी हाउस में, जहां एलामिया जारी होना, पता चल रहा है कि जो एलामिया से कौन सी चीजें सामने बाहर आई हैं, कौन से फैसले, कहा जा रहा है कि कोई बहुत अहम एलामिया में कुछ फैसले सामने आएंगे। लेट्स सी उसके अंदर क्या होता है जी। लेकिन बहरहाल उस एलामिया से पहले जी, मीरान शाह में तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उधर एहतजाज किया जी, बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की सजाओं के हवाले से। मानसेरा में हुआ जी एहतजाज, वहां रिकॉर्ड किया गया है। पंजाब पुलिस ने कबीर वाजा में टिकट होल्डर है गुलाम मुर्जा सियाल, उनके घर पर धावा बोला, शदीद तोड़फोड़ की है जी, और उनको गिरफ्तार किया। फिर उनकी हवालात से तस्वीर भी सामने आई है जी। मियाँ वाली में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की सजाओं के खिलाफ एहतजाज किया। और वजीरिस्तान वाना बाजार में और दीगर इन तमाम इलाकों में है। तो बहरहाल यहाँ तो एहतजाज अपनी जगह में, मगर इससे फर्क कोई नहीं पड़ना, मैं आपको बता दूं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ना, ये सब मूवमेंट को एक साथ होना है। ये इमरान खान साहब की बेगम भी अंदर है, लेकिन इमरान खान साहब की बहनें और बेटे तो कर ही रहे हैं, और जो इंटरनेशनली जो बैठे हुए बाहर के मुल्क में मुकीम लोग, वो तो खैर कर रहे हैं। अगर वाकई वो समझते हैं कि इमरान खान साहब हक पर है, और वाकई ये समझते हैं ये कानून की बालादस्ती चाहिए, आइन की बालादस्ती चाहिए, तो फिर इनको एक कलेक्टिव अप्रोच है। तभी वो कौमी कॉन्फ्रेंस है जिसकी सदारत मोहम्मद खान अचकजई साहब कर रहे हैं। देखे वहाँ क्या था, वहाँ जुनेद अकबर भी है, मसद कैसर भी है, शाहिद खाकान अब्बासी भी है, मुस्तफ़ा नवाज है, जुबैर मोहम्मद उमर है, ये तमाम सीनियर तरीन उधर लोग मौजूद है जी। अच्छा, इस हालात में ना, इन हालात में एक खबर रिवील की गई है, और खबर रिवील करने वाले कोई और नहीं, अबसार आलम साहब है। ठीक है, अबसार आलम, इनको नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब, बहुत ही क्लोज तस्वुर किया जाता है जी। और अबसार आलम साहब ने जो खबर दी है ना, उनके मुताबिक, अबसार आलम साहब की इस खबर के मुताबिक, कि नए डीजी आईएसआई जनरल फैसल नसीर साहब हो सकते हैं, जो इस वक्त मेजर जनरल है। और एक उनकी तैनाती भी मार्च के महीने में होगी, क्योंकि नए जनरल्स प्रमोट हो रहे हैं, तो लिहाजा लेफ्टिनेंट जनरल भी होंगे। इसीलिए जो जनरल आसिम मलिक साहब है, वो जो डीजी आईएसआई है इस वक्त, उनकी एक्सटेंशन भी हुई है।
اور وہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی ہیں. یہ انہوں نے خبر ریویل کی ہے جی. وہ کہتے ہیں، مزید بتاتے ہیں، کہتے ہیں آئندہ ڈی جی آئی ایس آئی میجر جنرل فیصل نصیر صاحب ہو سکتے ہیں، اسی لیے وہ اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ لیبیا کے اندر موجود ہے اور وہاں ایک سیٹ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. وہ تمام چیزیں بتا رہے ہیں. اچھا جی، کچھ اور خبریں بھی انہوں نے دی. انہوں نے کہا جب فیلڈ مارشل صاحب کا جو نوٹیفیکیشن نہیں ہو رہا تھا نا، لیٹ ہو رہا تھا، سی ڈی ایف کے نوٹیفیکیشن رکا ہوا تھا، اس وقت، اب یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا سر، یہ ابصار عالم صاحب کہہ رہے ہیں، ان کا دعویٰ ہے. انہوں نے کہا اس وقت نوٹیفیکیشن رکا تو اس وقت مسلم لیگ نون سابق ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم، جو ریٹائر ہو چکے ہیں، کو دوبارہ ڈی جی آئی ایس آئی لگانا چاہتی تھی، کیونکہ ماضی میں بھی ایک بار ریٹائرڈ جنرل ڈی جی آئی ایس آئی لگ چکا ہے، لیکن فوج نے نون لیگ کی ٹاپ قیادت یعنی نواز شریف کی بات ماننے سے انکار کر دیا تھا. پھر ان کو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر لگانے کا مطالبہ کیا گیا، ان کو امریکہ میں پاکستان کا سفیر لگانے کی بھی تجویز دی گئی، لیکن ان میں سے کوئی بات بھی فوج نے نہیں مانی تھی. لگتا ہے فی الحال ان کی کہانی ختم ہو چکی ہے اور صرف خاندان سے قربت رکھتے ہیں. جی انہوں نے یہ بھی کہا، اور قربت ابصار عالم صاحب بھی رکھتے ہیں. لیٹس سی اس کا کیا آئے گا، لیکن بہرحال امپیکٹ تو کہیں نہ کہیں آنا ہی ہے. مگر ابصار عالم صاحب کی اکثر خبریں درست نہیں ہوتی، لیکن وہ خبر جس ویسے تو عمران خان صاحب پی ٹی آئی کی دشمنی، وہ کچھ بھی بول لیتے، لیکن یہ خبر ان کے لیے بہت ہے. وہ باقاعدہ طور پر راز بھی نون لیگ کا کھول رہے ہیں. میں نے بتایا کہ یہ بہت قریب تصور کیا تھا فیض حمید صاحب سے متعلق. انہوں نے بتایا فیض حمید کے گھر میں تو خفیہ کمرے تھے اور اربوں روپے کیش برآمد ہوا ادھر سے، اربوں روپے کی پراپرٹی کے کاغذات برآمد ہوئے ہیں، اور اربوں روپے مارکیٹ کے ہیرے اور جیولری وہاں سے نکلی ہے جی. یہ ابصار عالم صاحب بتا رہے ہیں اندر کی خبر جی. اور خفیہ کمرے سے یہ تمام چیزیں برآمد ہوئی، جواہرات و پراپرٹی کے کاغذات ملے، بلکہ ضیاء الحق، بے نظیر بھٹو، لیاقت علی خان کے قتل کی دستاویزات کی کاپیاں بھی ملی ہیں، جس کی وجہ سے فیض حمید پر سزائے موت کا کیس بن سکتا ہے. یہ ابصار عالم صاحب خبر کہہ رہے ہیں. اچھا یہ ہوائی تو نہیں پھینک رہے ہوں گے، چاہے ان کو بھی کسی نے کوئی خبر دی ہو، حالانکہ ان کا ڈی آئی ایس آئی کے حوالے سے ان کے اتنے کو نہیں ہے، ان کی اچھی خاصی پریڈ ہوئی بھی، ایک گولی شولی بھی چلی ہوئی واک کے دوران ان کے اوپر. لیکن ان کا دعویٰ یہ ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ بہت سے معاملات میں اس حوالے سے دیکھے جا رہے ہیں. میجر جنرل فیصل نصیر صاحب جو لیبیا میں ہیں اور وہ آرمی چیف کے سب سے زیادہ قریب لوگوں کے اندر شمار ہوتے ہیں، یہ انہوں نے بولا. اور فیصل نصیر صاحب کا نام آپ کو پتہ ہے، عمران خان صاحب فیلڈ مارشل کے پاس پاکستان کا سب سے بڑا عہدہ ڈی جی آئی ایس آئی ہے نا سر، اور کیا ہے. یہ سارے معاملات ادھر ہی، جو جنرل فیض صاحب تھے وہ اس والی پوزیشن کی بات بتا رہا ہوں. جی ہاں، اور اس وقت بھی وہ ڈی جی سی کی حیثیت سے اس وقت ہے. تو اب اگر میجر جنرل ہے تو لیفٹنٹ جنرل ہے، تو وہ مارچ میں انہیں کہتے ہیں بورڈ فلور ان کا بیٹھنا جی، اور اس میں کچھ پروموشنز ہونی ہے، اس کے اندر ان کا جو شمار ہے وہ بڑا میٹر کرے گا جی. سب سے با اعتماد ساتھی ابصار عالم صاحب کہتے ہیں، اور سب سے مضبوط امیدوار ہے. یہ انہوں نے بات کی جی. اچھا ادھر میں نے کچھ احتجاج سے متعلق بتایا، تو ادھر فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب نے 10 دسمبر کو خطاب کیا تھا علماء اور مشائخ سے. وزیر اعظم تھے نا جس میں آرمی چیف کی مدد سرائی ہو رہی ہے، علماء مشائخ نے کہا آپ قدم بڑھائے، میں آپ کے ہاتھ میں بیعت کرنے جا رہے ہیں. اور یہ تمام بہت بہت تنقید شنقید ہوئی کہ علماء مشائخ کو کیا ہو گیا بھائی جان. یہ ہر طارق شفیع صاحب تو ہر جنرل سے متعلق بھی یہی کہتے ہیں، اس سے پہلے جنرل باجوہ صاحب سے متعلق بھی یہی کہہ رہے تھے، اس سے پہلے راحیل شریف صاحب سے بھی متعلق کہہ رہے تھے، یہ معاملہ کیا ہے. تو پھر جن جن ان کی اچھی خاصی ہوئی نا، تو آج آرمی چیف صاحب کا وہ جو 10 دسمبر والا خطاب تھا نا، باقاعدہ طور پر پورے میڈیا میں ایک پورا پیکج بنا ہوا ہے ایک ہی چیز کے ساتھ. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پورا میسج ہے کہ بھائی اسی طریقے سے آپ لوگوں نے چلانا ہے. بلکہ میں کہتا ہوں کہ پیکج بنا کے ہی بھیجا ہوگا فل جذباتی، جس میں قرآن کی آیتوں سے لے کے شعر اشعار علامہ اقبال صاحب کے تمام ہیں جی. انہیں کہا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا حکم دیا کہ تیاری رکھو اپنی قوت ذرائع جنگ کے ساتھ، تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان پر جو دشمن ہے تمہارے، اور اللہ کے جنہیں تم جانتے ہو تمہارا اللہ جانتا ہے. اچھا مزید انہوں نے کیا کہا جی، وہ کہتے ہیں افغانستان کو فتنۃ الخوارج اور پاکستان میں کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا. یہ 10 تاریخ کا خطاب ہے جو آج پلیس کیا گیا چھٹی کے دن، اس موقع پر جب پاکستان تحریک انصاف اسٹریٹ موومنٹ اور دیگر تمام چیزوں کے ساتھ ہے. یہ آپ ذہن میں رکھیں، دونوں کو کنیکٹ رکھیں تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ آج کے دن اس پیغام کا مطلب کیا ہے، کیا مطلب ہے، یہ میٹر کرتا ہے جی. دوسرا انہوں نے کہا جن قوموں نے اپنے اسلاف کی علمی اور فکری میراث اور قلم کی طاقت کو چھوڑ دیا وہ ذبح حالی کا شکار رہے. قومی علماء مشائخ کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کوئی اور جہاد کا حکم نہیں دے سکتا، فتویٰ نہیں دے سکتا سوائے اللہ کے رسول کے یا اولی الامر کے. انہوں نے اپنے آپ کو اولی الامر ڈکلیئر کیا، یعنی فوج ہی دے سکتی ہے یا پاکستان کی ریاست دے سکتی ہے، یہ انہوں نے کہا جی. اچھا جی مزید کچھ اور چیزیں بھی انہوں نے کہی. انہوں نے کہا جنگی تیاریوں میں ان کی اہمیت پر مفصل ہمیں اس چیز کا مطلب پتا ہے.
اور ہم اس پر بات کریں گے۔ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان کا آپس میں گہرا تعلق اور مماثلت ہے، یہاں سے مجھے لگتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب والی بات کرتے ہیں، وہ بھی تو ریاست طیبہ کی بات کرتے ہیں، ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، وہی ریاست طیبہ ہے۔ تو عالمی چیف کا ایک خطاب جناب لیا جا رہا ہے، اور پورے خطاب میں انہوں نے قرآن کریم کی آیات اشعار کا بہت ولولہ تھا، بہت ہی جذبات تھے اس کے اندر، اور پاکستان کے بارے میں اپنا واضح نقطہ نظر انہوں نے پیش کیا جی۔ انہیں کہا اللہ کا شکر ہے ہم محافظین حرمین کو یہ شرف پاکستان کو عطا ہوا ہے، اور یہ کسی کو اور کوئی عطا نہیں ہے۔ تو ان کا یہ خطاب آج کے دن اس تمام ٹائم لائن کے ساتھ بہت میٹر کرتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد الوال محمد۔